रश देखो यार, रश कितना ज़्यादा है। ये देखो रश कैसे लड़ रहे हैं यार ये लोग। ले आओ भाई, कराया ले आओ, कराया ले आओ। ये सामने जो है भाई मनोड़ा की जट्टी है, लग चुकी है अभी यहाँ पर हमारी बोट। ये सारे उतर रहे हैं बस। ये है भाई मनोड़ा की जट्टी। खैर ये सारी लांचें लगी हुई हैं फिशिंग के लिए, मनोड़ा बीच। और अभी यहाँ से टिकट काउंटर से टिकट वगैरह होंगे। रश वैसे बहुत ज़्यादा है यार, प्यारा व्यू है यार, सामने सनसेट हो रहा है और बीच का क्या ज़बरदस्त माहौल बना हुआ है, देख रहे हो। ये धागा बांध दिया भाई हमारे दूल्हे ने, देख इसने भी बांधा है, एक इसने भी बांधा है। शादी की मन्नत मांगी थी, इसकी शादी के लिए भी मन्नत मांगी। वहाँ से 100 रुपये में लेकर आए खींच के, और यहाँ से 150 रुपये में जा रहे हैं, मतलब जिद। बस ये स्कैम होता है भाई यहाँ पर, देख। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द ब्रांड न्यू व्लॉग। सो फ्रेंड्स भाई 2 से 3 दिन बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि 2-3 दिन जो है भाई इतना मसरूफ़ था ना शादियों में, इतना मसरूफ़। और कज़न्स आए हुए थे यार गांव से, कोयटा से, इधर उधर से सारे कज़न्स आए हुए थे। ये भी अभी कोयटा से आया है। शादी से फारिग होने के बाद भाई आज कज़न्स ने प्लान बनाया कि चलते हैं मनोड़ा, और थोड़ा सा इन सारे कज़न्स को मनोड़ा घुमाते हैं, कराची थोड़ा सा इनको एक्सप्लोर करवाते हैं, दिखाते हैं कराची की ब्यूटी भाई इनको। बाइक जो है भाई मैंने यहाँ पार्क कर दी है गवर्नमेंट की पार्किंग में, क्योंकि अबू भी गवर्नमेंट हैं, तो ये है थोड़ा बहुत जान पहचान निकल आई और पार्किंग करने दी हमें। क्योंकि बाहर जो है यार उन्होंने वहाँ से 1 नंबर गेट की जो पार्किंग है वो ख़त्म कर दिया उन्होंने। तो बाहर अभी मैं रोड पे लगाऊं और हम आगे मनोड़ा जाएंगे तो फिर बाइक गुम होने के चांसेस हैं, क्योंकि 125 जो है ना भाई कराची में 2 मिनट में गायब होती है अगर पार्किंग में ना हो तो। अभी पार्किंग में लग गई, लॉक वॉक भी लग गया, तो मैं मुतमईनी से मनोड़ा में घूमूंगा। अभी कज़न वालों का वेट करते हैं यहाँ पर, कज़न्स वाले जैसे आ जाए फिर चलते हैं। ये पूरा देख रहे हो भाई केमाड़ी का एरिया 1 नंबर का, और ये सामने खामिस गेट, हमें यहीं से जाना है। आज रश देखो यार, जेट्टी पे रश कितना ज़्यादा है, फुल रश लगा हुआ है। बाकी कज़न्स वगैरह आ गए यार, शोर बहुत ज़्यादा है, कहीं जाके फिर सबसे मिलवाता हूँ। फिलहाल जेट्टी ढूंढते हैं। अभी जो है ना लॉन्च ही नहीं मिल रही, पहले लॉन्च ढूंढते हैं, उसके बाद सारे कज़न्स से जो है ना वहाँ पर पहुँचने के बाद इंट्रोड्यूस करवाऊँगा सबको। और फ़िलहाल अभी पहले लॉन्च मिल जाए, क्योंकि आज रश बहुत ज़्यादा है, संडे का दिन है तो रश बहुत ज़्यादा हुआ है। खैर जैसे लॉन्च मिलती है मनोड़ा पहुँचते हैं, वहाँ सुकून से फिर सबसे आपको मिलवाता हूँ। रश देखो यार, रश कितना ज़्यादा है, ये देखो रश। यहाँ से उतरेंगे अभी सारे, उसके बाद हम इसमें बैठेंगे सब। 100 रुपये सवारी है। जी। चलो मिल गई भाई, 100 रुपये सवारी है। चलो। चलो भाई आ गए, बैठ गए लॉन्च में। अरे मुझे तो लगा ये वाली जाएगी, इससे आगे जाना है हमें, 2 और लगी हुई है इस वाली में। कैसे लड़ रहे हैं यार ये लोग। जाओ आगे जाओ, शाबाश। प्रोग्राम बढ़ गया। चलो आगे जाओ। चलो पूरी नाच रही है बोट। जय उस्ताद कम होते जय कि नहीं वरता। जाओ बैठो उस्ताद। इसके बाद कपड़े में इसके बाद प्रोग्राम जाएगी नहीं। हाँ हमारे लिए फिर प्रोग्राम बढ़ जाएगा। ये दूल्हे और यही कंडक्टर है हमारा। चलो भाई डबल करो ना भाई। हाँ कराया जमा कराया दे दिया कराया। चलो भाई बोट बिल्कुल फुल हो गई अब। हाँ भाई ले आओ भाई, कराया ले आओ। चलो भाई पहुंच गए हम अभी मनोड़ा
बीच और यहाँ पर अभी जट्टी पे उतरेंगे। ये सामने जो है भाई मनोड़ा की जट्टी है, लग चुकी है अभी यहाँ पर हमारी बोट। ये सारे उतर रहे हैं, बस हम भी उतरते हैं, पूरी हिल रही है बोट। ये सामने जो है भाई मछेरे भाई देख रहे हो जाल तैयार कर रहे हैं रात के लिए, ये रात को जाएंगे फिशिंग पे। इस तरफ भी देखो ये सारे जाल वाल तैयार हो रहे हैं फिशिंग के लिए। तो कितना नीचे जा रही है यार ये बोट, ये पूरी हिल रही है ये। चलो चलते हैं, ये रात के लिए तैयार हो रहा है जाल वाल, पूरी बोट हिल रही है। ना ज़रूरत नहीं। ये है भाई मनोड़ा की जट्टी। खैर ये सारी लांचें लगी हुई हैं फ़िशिंग के लिए, ये सारे जाएंगे भाई फ़िशिंग पे रात को। वो देख रहे हो वो भी, ये भी, इस तरफ ये भी, ये सारे तैयारी कर रहे हैं अभी जाने की। खैर चलते हैं हम अभी अंदर मनोड़ा। टिकट ले लिया? चलो भाई, ये रहा भाई 150 का पर पर्सन, 5 बंदों का 150 का। फिर सही है, फिर तो सही है यार। ये गेट है भाई मनोड़ा जाने के लिए। अब यहाँ से आगे जो है ना हमारा गाड़ी का सफ़र होगा स्टार्ट। गेट से एंट्री हो गई भाई हमारी। रश देखो यार, आज रश कितना है गेट पे। सारे जो है यार छोटे छोटे स्टॉल्स हैं, जैसे समंदर में से चीज़ें निकलती हैं ना, सिप्पी वगैरह, इन चीज़ों से जो है ना आर्टिस्ट वगैरह जो है ना अपना आर्ट दिखाते हैं और फ्रेम्स वगैरह बनाते हैं। मतलब बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं अलग अलग टाइप की। ये देख रहे हो इस टाइप की चीज़ें, ये सारी सिप्पी से बनी हुई हैं भाई। ये देखो करीब से, ये सारा सिप्पी से बना भाई। ये देख रहे हो ब्रेसलेट्स वगैरह, कड़े वगैरह, देख रहे हो बॉक्सेस, टिश्यू बॉक्सेस, सारी चीज़ें सिप्पी से बनी हुई हैं। ये क्रिएटिविटी है भाई। तो लोग आते हैं जो आउट ऑफ सिटी आते हैं, वो लोग यहाँ से चीज़ें बाय करते हैं। गाड़ी लेकर आ गए, ये देख रहे हो। चलो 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 चलो, बैठो बैठो बैठो, आराम से भाई, टूटा हो जी भाई। प्रोग्राम तो उड़ गया। ये भी व्लॉगर है भाई, देख रहे हो व्लॉगिंग, सब व्लॉगिंग कर रहे हैं भाई आजकल, क्रेजी व्लॉगिंग का चल रहा है। चलो हमारी गाड़ी चल पड़ी है भाई। मैं भी कर रहा हूँ भाई, मुझे भी। हाँ ये लो ये लो ये लो, आ गए तुम। बाबू है हमारा, ये इसको छोड़ो, दफा करो इसको, दफा। आदिल भाई ऐसे बच्चों का काम होता तो क्या ही बात थी। आ गए भाई, ये लो, ये भी चढ़ गए सारे। चलो चलो सब आओ सब आओ भाई। 10-10 रुपए कराया, 10-10 रुपए, 10-10 रुपए। बैठो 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 भाई, बैठो बैठो, 10-10 रुपए, 10-10 रुपए। चलो चलो भाई चलो, सब बैठ गए भाई। ये पहुंच गए हम मनोड़ा बीच। ये देख रहे हो सामने लिखा है वेलकम टू मनोड़ा बीच। और अभी यहाँ से टिकट काउंटर से टिकट वगैरह होंगे और उसके बाद हम इस गेट से अंदर जाएंगे। और फिर जो है आपको हम मज़े के अंदर के व्यूज़ दिखाएंगे मनोड़ा बीच के। आज हम वैसे सही टाइमिंग पे आ गए, सही है, रोशनी है, मतलब अच्छे से एक्सप्लोर हो जाएगा और कज़न्स वगैरह भी अच्छे से घूम लेंगे। तो भाई ये टिकट वगैरह आ गए हैं हमारे मनोड़ा बीच के। यहाँ से चलते हैं भाई, एंट्री लेते हैं। ये है एंट्री गेट। ये रहे टिकट, ये रहे भाई, ये रहे टिकट, ये रहे। चलो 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 चलो, हो गई एंट्री हो गई, जाओ जाओ। जिसकी टिकट नहीं जाना। चलो भाई एंट्री हो गई हमारी। यहाँ भी अभी टिकट चेक करानी है भाई, इसके बाद फिर आगे हम इंटर होंगे। ये आगे सामने, ये लो भाई एंट्री हो गई। ये हमारे साथ नहीं है, 11-12 माशाल्लाह सारे पठान लगे हुए, मुझे पता सभी पठान है भाई अल्हम्दुलिल्लाह। चलो भाई एंट्री हो गई है फाइनली भाई मनोड़ा बीच में। अब यहाँ घूमते फिरते हैं, अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं और आपको दिखाते हैं। रश वैसे बहुत ज़्यादा है यार। ये अभी डिसाइड कर रहे हैं सारे भाई, चप्पलें उतारनी है या फिर नहीं, चप्पलों के साथ ही अंदर जाना है। क्योंकि ये देख रहे हो भाई यहाँ पर पैसे लेते हैं पानी से पाँव वाँव धुलवाने के लिए। चप्पलें यहाँ पर जमा करवाओ, उनका किराया लेते हैं। मतलब सही है, ये भी अच्छा बिजनेस है भाई। चलो हम शूज़ के साथ ही अंदर हो गए भाई, शूज़ के साथ ही। लेकिन एक बुराई है, ये मिट्टी जो है ना तंग बहुत करती है। चली गई ना शूज़ में एक बार, बस उसके बाद। अब प्यारा व्यू है यार, सामने सनसेट हो रहा है और बीच का क्या ज़बरदस्त माहौल बना हुआ है, देख रहे हो। मतलब कराची में भी साफ़ सुथरा बीच सिर्फ यही बचा है। ये है हॉक्स बे है, और है 2-3 टर्टल बीच है, अच्छे। मतलब सीवीओ जो है ना भाई बकवास बीच है। सीवीओ बीच सबसे घटिया बीच है, गंदा, उधर किसी को नहीं जाना चाहिए। देखो यार ये पानी, इस पानी की वजह से यार अभी देख रहे हो सारे शूज़ गीले हो गए मेरे। ये देखो यार इन लहरों की वजह से, इतना दूर खड़ा हुआ हूँ उसके बावजूद यहाँ तक आई है लहरें।
بھائی بہت انجوائے کر لیا. چلو اب آپ کو اپنے کزن سے ملواتا ہوں, ساروں سے سب کو انٹروڈیوس کرواتا ہوں. بھائی یہ ہمارے کوئٹہ والے کزن ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ گاؤں والے, یہ بھی گاؤں والے, یہ بھی گاؤں والے, یہ باسط, عادل, جواد, اور یہ دولہا تو سب سے الگ ہو جانا ہے یار. یہ دولہا ہے, اس کی شادی تھی بھائی, اس کی شادی میں 3-4 دن مصروف تھے سب, ٹھیک ہے. ابھی اس کے ساتھ اس لیے یہاں گھومنے آئے کیونکہ اس کے بعد جو ہے نا یہ قیدی بن جائے گا, پھر یہ نہیں آزاد اس طرح نہیں گھوم پائے گا جس طرح ابھی گھوم رہی ہے, ایسا ہی ہے نا بس. ہاں یہ دولہا ہے بھائی, ٹھیک ہے, اس کی شادی تھی. یہ کوئٹہ والے, یہ پھر گاؤں والے آ گئے بھائی. یہ ہمارے معظم بھائی اکمل, یہ تو کراچی والے, یہ کوئٹہ والا, یہ کراچی والے, یہ کراچی والے, اور ہم بھی کراچی والے. میرا نام نہیں لیا آپ نے. سب کا لے لیا بھائی, ثاقب, زرار, مبشر بھائی, یہ سہیل بھائی, سب سارے کزنز ہیں بھائی, ہم سارے, یہ سارے کزنز ہیں. ابھی ان کے ساتھ ہم آئے تھے یہاں گھومنے منوڑا بیچ, اور گھوم پھر لیا ہے بھائی سب کے ساتھ. یہاں سے جائیں گے کچھ کھانا وانا کھانے. کیا ہوا؟ پانی آ رہا ہے. اچھا پانی, اب ویسے ہی گندے ہو گئے شوز سارے, ہمارے بھی تو گندے ہو گئے, سب کے گندے ہو گئے شوز ووز. چلو ابھی سن سیٹ ہو رہا ہے بھائی, سن سیٹ دیکھنے کے بعد یہاں سے ہم نکلتے ہیں, کیونکہ سن سیٹ کے بعد سارا اندھیرا ہو جائے گا, پھر مزہ ہی نہیں آئے گا یہاں پر. فی الحال سن سیٹ انجوائے کرتے ہیں, اور آپ بھی انجوائے کرو ہمارے ساتھ سن سیٹ. آخر میں جو ہے نا بھائی سارے شوز ووز دیکھ رہے ہو گندے ہو ہی گئے آخر. یہ دیکھو کیا حالت ہو گئی شوز اس کی. چلو اس مٹی میں جانا پڑ رہا ہے اب آگے آگے. چپل گندی, چل ہی نہیں سکتا ہوں. چل ہی نہیں پا رہا. چلو بھائی ہمارے بھی شوز ووز دیکھ رہے ہو پورے ایسے گندے ہو گئے, حالت بری ہو گئی شوز کی. خیر چلتے ہیں, پہنچ گئے اپنی منزل پہ, ہم قریب ہیں. اب اس رہ پاؤں پورا. جھاڑ تو دیے, یہ دیکھو کتنی مٹی نکل رہی. صاف ہو جائیں گے, ہو گئے صاف 90%, نہیں 80% تو صاف ہو ہی گئے. دیکھو کیسے تھے کیسے ہو گئے. خیر سن سیٹ جو ہے یار ہو گیا ہے, اور کیا کمال کی ویڈیوز آئی ہیں یار. اپنے موبائل میں وہ ویڈیو دکھاؤ, اس کے موبائل میں ایک ویڈیو نکالیے کمال کی, انسٹاگرام پہ ڈالوں گا, دیکھ لینا, یہیں کہیں لنک آ رہا ہوگا انسٹاگرام کا. یہ دیکھو یار, لونڈا فل شاہ رخ خان لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا. ویڈیو دیکھو کسی کمال کی آئی ہے, انسٹاگرام پہ ڈالوں گا, دیکھ لینا جا کے, فالو بھی کر دینا. آئس کریم والے کو پکڑ لیا بھائی, آئس کریم لے رہے ہیں یہ لوگ. آئس کریم لو مینیو دیکھ لیں. آئس کریم کا بھی مینیو دیکھ رہے ہو, لے لو کوئی سی, نہیں چلنے دو. لے لو کوئی سی. یہ تیسرا بٹن کس چیز کا؟ چلو بھائی ماشاءاللہ دیکھ رہے ہو سارے کزن ساتھ, کیسا زبردست بڑا گروپ ہے, سب جب ساتھ ہوتے ہیں. یہ دیکھ رہے ہو ابھی تصویر کے لیے کھڑا ہو گیا یہ بھائی. یہ اس میں سے یہ یوں ہی ولاگ میں بنا رہا ہوں, اسکرین شاٹ لے لینا, یہ لو اسکرین شاٹ لے لینا بھائی. یہ لو کلفی آؤ, یہ والا دے دو نا یار تم, ایسا کیسے لوگ ہیں یار. یہ رہی آگے یہ رہی چیئرز. یہ انٹری گیٹ پہ انگوٹھوں پہ نشان لگا دیا, مزار میں ایسے ہی آئے ہم ابھی. یہ رہے یہ دیکھو سب کے انگوٹھوں پہ لگ گیا بھائی نشان. یہ ابھی مزار میں جا رہے ہیں ہم لوگ. یار ابھی چلتے ہیں اندر, چلے گئے سارے کزن ہمارے اندر, وہ بیٹھے ہوئے, وہ دیکھو, ادھر سے آؤ. یہ سب یہ بیٹھے ہیں. یہ بھائی سب کے انگوٹھوں پہ نشان لگا, یہ مردم شماری کا. ابھی قطرے پلائیں گے بابا, قطرے پلائیں گے. صحیح, پیو قطرے. حضرت غازی یوسف شاہ مودی مزار کا نام ہے, یہ مزار ہے بھائی. یہ دھاگا باندھ دیا بھائی ہمارے دولہے نے, دیکھ اس نے بھی باندھا ہے, ایک اس نے بھی باندھا ہے. شادی کی منت ماندی تھی, اس کی شادی کے لیے بھی منت مانگی. یار آپ سب بھی دعا کرو, اس کی شادی نہیں ہو رہی یار 3 سال سے. اس کی شادی کے لیے دعا کرو یار, 3 سال سے بیچارے کی شادی نہیں ہو رہی. 5 سال سے یار دعا کرو اس کی شادی ہو جائے. کوئی نہ کوئی رولا ہو جاتا ہے, شادی رہ جاتی ہے بھائی. یہ یہاں اب جو ہے نا یہ منت پوری ہو جائے گی اس سے. یہ یہاں پر نمک ہے نمک, یہ نمک ہے نمک اور تیل, یہ سارے ابھی چک رہے ہیں بس. یہ ہدیہ ہو گیا. چلو بھائی چلتے ہیں, آپ سب پورا ہو گیا, سب پورا ہو گیا بھائی. چپ چاپ ابھی خاموشی سے یہاں سے نکلتے ہیں,
کیونکہ شور مچانا اچھی بات نہیں ہے نا یار اندر. ایک کو جو ہے نا ہم چپل کے لیے لے کر گئے تھے کیونکہ یہاں پر یہ 50 روپے ایک چپل کا مانگ رہے. ادھر ہم نے ایک چوکیدار بٹھا دیے, فری میں چوکی داری کر رہے چپلوں کی. گڈ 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 گڈ. چلو بھائی رکشا مل گیا, سارے بیٹھ گئے رکشے میں. چلو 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 چلو. کیوں واپس کیوں اترے؟ پروگرام بڑھ گیا, واپس پہنچ گیا بھائی. ابھی تو منوڑا کے پاس ہی کھڑے میں یار. یہ رکشا ملا, ابھی یہ بھی بند ہو گیا, پتہ نہیں کیوں. پہلے اس نے ہمارے ساتھ بات ڈن کی کہ ٹھیک ہے سب کو لے کر جا رہا ہوں میں 350 میں. پھر جو ہے نا مکر گیا زبان سے, بولتا ہے نہیں بھائی سب اپنے اپنے الگ الگ دو. 100 پتہ نہیں 50 روپے مانگ رہے. خیر ہم جو ہے اتنی W11 سے چل رہے ہیں پیدل پیدل باہر روڈ تک. پہنچ جائیں گے یار, واک بھی ہو جائے گی اور پہنچ بھی جائیں گے آسانی سے. تھوڑا انجوائے کرتے ہیں نا یار, انجوائے اسی طرح ہوتا ہے. تو وہی فائنلی ہمارا منوڑا سے جو ہے واپسی کا سفر اسٹارٹ ہو چکا ہے. اور یار یہاں پر سین ایسا لگا ہے ابھی ہمارے ساتھ کہ وہاں سے آتے ہوئے ہم لوگ 100 روپے میں آئے تھے, یہاں سے جاتے ہوئے لانچ والا جو ہے نا ضد کر رہا ہے 150 روپے میں, کیونکہ لانچ والی دروغ سلا ہوا ہے. تو میں خبر آگا پہ کہ نا زیول نے 150 روپے میں اور کری آگا پہ میں. تو بھائی ابھی یہاں سے جائیں گے 150 روپے میں. اب ان کو پتہ ہے یار مجبور ہے, مجبوری ہے تو جانا ضروری ہے بھائی. تو اس مجبوری کا یہ لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. وہاں سے 100 روپے میں لے کر آئے کھینچ کے, اور یہاں سے 150 روپے میں جا رہے ہیں. مطلب ضد, بس یہ اسکیم ہوتا ہے بھائی یہاں پر. دیکھ رہو اب اس پانی کے بیچ میں تیر کے تھوڑی جا سکتے ہیں وہاں تک. لانچ تو کرانی ہے جیسے تیسے کر کے. 150 روپے بھرے, اب چلتے ہیں, نکلتے ہیں پانی سے باہر ایک بار. پھر یہ چیز یاد رکھنا بھائی, وہاں سے آتے ہوئے 100 روپے, یہاں سے جاتے ہوئے 150 روپے. فائنلی بھائی کیماڑی واپس پہنچ چکے ہیں ہم. اور یہاں پر یار یہ جو دیکھ رہے ہو نا بھائی اوشین کروز, اس میں انشاءاللہ میں اپنی برتھ ڈے سیلیبریٹ کروں گا بھائی. بس آنے والی ہے میں میری برتھ ڈے, وہ یہاں پر انشاءاللہ سیلیبریٹ کروں گا, ٹھیک ہے نا. تو تب آ کے اس کو ایکسپلور کریں گے کہ اس کا کیا سین ہے اور کیا خرچہ آتا ہے, سب بتاؤں گا. اپنی برتھ ڈے ادھر سیلیبریٹ کروں گا انشاءاللہ. دن میں یہاں کتنا کراؤڈ تھا یار, دن میں یہ فل بھرا ہوا تھا. اور یہ بوٹ یار مجھے بہت پسند آئی ہے. خیر ابھی بالکل صاف ستھری پڑی ہوئی ہے جٹی. چلو چلتے ہیں بھائی ابھی باہر بیٹھنے کے لیے. اچھا صحیح. ہاں کرو ایجانی چھلے مانو صبر کرو. چلو بھائی یہ آ گئی ہماری مچھلی. چلو بھائی مچھلی جو ہے لے لیے بھائی. ابھی یہاں سے چلتے ہیں, اس کو بنواتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کیا سین ہے. بہت ہے بھائی اتنی؟ ہاں بہت ہے نا. چلو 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 بھائی آ گئی. چلو چلتے ہیں اس طرف, اس طرف. ہاں اس طرف. صفائی ہو گئی, صفائی بھی ہو گئی, سب ہو گیا. آ جاؤ بھائی. رش دیکھ رہے ہو کتنا ہے 1 نمبر پہ. کیماڑی پہ رش دیکھو, رش دیکھو, رش دیکھو. سیزن ہے بھائی, سردی ہے سردی. یہ دیکھ رہے ہو بھائی رش کیسا ہے, رش کیسا کڑک رش ہو رہا ہے. او راشد راشد راشد, کیا ٹائٹ رش ہو رہا ہے بھائی. کڑھائیاں بھائی. مچھلی جو ہے ہماری گرلڈ اور فرائی پہ چلی گئی ہے, اور ساتھ میں جو ہے ہم نے جھینگا کڑھائی بھی بول دی ہے. اور اس کے ساتھ یہاں پر دیکھ رہے ہو کریب سوپ پینا ہے بھائی, کریب سوپ. چلو دیکھ لو کیا ہے بھائی, کپ کا حساب. ہاں 200 400. اور اس کے اندر یہ بھی ہوں گے, یہ سب ہوں گے, سب ہوں گے. پورا ریڈی کر کے دیں گے آپ کو. صحیح صحیح. یہ کریب میٹ ہے, یہ بھی ڈال کے دیں گے. یہ بھی ڈال کے دو. یہ بھی راشد والے کا ہے بھائی کریب سوپ بھی. تو چلو دیکھتے ہیں, اگر گنجائش بچی تو کریب سوپ بھی انشاءاللہ ٹرائی کریں گے ہمارے. تو بھائی یہ لو کھانا جو ہے آ گیا ہمارا. التمخ كمية وكده أسنان. یہ رہے گرم گرم چپاتی مرواخ لے اس. تو بھائی کھانا جو ہے الحمدللہ کھا لیا ہم نے, اور کھانا یار بہت زبردست تھا, اچھا تھا کھانا. ٹیسٹ ویسٹ ویسے راشد کا تو بہت کلاس کا ٹیسٹ ہے. ہم تو ٹرائی کر رہتے ہیں, مہمانوں سے پوچھتے ہیں بھائی کھانا صحیح تھا بھائی. زبردست بھائی, زبردست. ٹیسٹ صحیح تھا, مسالہ وسالہ اچھا ہے یا نہیں. یہ مین مہمان یہ رہے ہمارے. صحیح تھا بھائی کھانا, ٹھیک تھا, گزارے لائق تھا. اچھا یہ دیکھو وہ بھی ولاگنگ کر رہے ہیں, وہ دیکھ رہے ہو. یہ کانٹے بھی ذرا کے ساتھ جائیں گے. یہ گھر پہ لے کر جاؤ گے ساتھ. کانٹے تو بلیوں کے لیے چھوڑ دو, کچھ تو چھوڑو بلیوں کے لیے. یہ ابھی نیا نیا ولاگر بنے,
یہ اس نے بھی اسٹارٹ کیا ہے ابھی, یہ سارے ابھی اسٹارٹ کر رہے ہیں, ولاگنگ کی طرف آ رہے ہیں. تو چلو بھائی ابھی نکلتے ہیں یہاں سے, کھانا وانا کھا لیا, کہیں جا کے چائے وائے پیتے ہیں. کھانا وانا کھانے کے بعد بھائی آگے تھے ہم بلوچ, اور ابھی یہاں سے جا رہے ہیں بھائی گھر. آئس کریم کھا لیے, باقی ابھی ان سارے کزنوں سے مل کے گھر کے لیے نکلتے ہیں. بھائی مزہ آیا آج؟ بہت مزہ آیا. چلو بھائی سب کو, بس سارے کزن جائیں گے ابھی اپنے اپنے گھروں میں, یہ سارے تو ایک ساتھ, یہ اپنے اب کراچی والے سب اپنے اپنے گھروں میں جائیں گے. خیر بس چلتے ہیں بھائی. یہ صبح جا رہے ہیں, یہ بھائی ہمارا یہ بھائی ہمارا صبح جا رہا ہے واپس. بھائی رہ لیتے تھوڑے دن کراچی میں گزار لیتے بھائی, بہت ہے. چلو بھائی یہ جا رہا ہے یار کوئٹہ واپس. خیر ابھی چلتے ہیں یار, ہمیں جانا ہے, سفر ہمارا لمبا ہے, بورڈ بیسن سے کراسنگ. تو بس یہی تھا بھائی آج کے ولاگ میں. ولاگ اگر اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا, شیئر کر دینا, چینل کو سبسکرائب, ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دینا. ملتا ہوں انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے تو اجازت, اللہ حافظ.